پتی نظرات آج کے موضوع قرآن فرقان نصیب ہے. میں گفتگو کے لیے التجا کرتا ہوں میرے پیارے طالب علم پروفیسر احمد سیگرتر صاحب سے. موضوع پہ بات کریں گے فرقان نصیب, قرآن فرقان نصیب ان فالب آرگومنٹ. طالب علم پلیز. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقيت سلي مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلله الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين له الكبرياء في السماوات والارض وهو العلي العظيم. خادم الله سب سے پہلے معمولی سی بات کا خدشہ آپ کو دور کر دوں. اللہ کے رسول سے پوچھا گا قیامت کب ہوگی, فرمایا جب زمین پر ایک بھی اللہ نہ کہنے والا شخص نہیں ہے. خادم حضرات مجھے پورا دیکھیے, بغیر کسی پارٹی کسی نسبت کے تعلق کے ہم سب لوگ اللہ نہ کرنے والے ہیں. تو آپ کس ملک کی کوشش کرنی ہوئی, جب ایک بندہ ذکر کرنے والا ہو تو قیامت نہیں آ سکتی. اتنے بندے اللہ کو یاد کرنے والے پاکستان کو کچھ نہیں ہو سکتا. یہ وسوسے آپ دلوں سے نکال کر اس قسم کے خطرے کی ہمارے دلوں میں کوئی گنجائش نہیں. چیزیں بدلتی ہے, آسمان بدل جاتا ہے, زمین بدل جاتی ہے, مگر خدا کی محبت خدا کے بندوں سے نہیں بدلتی. وہ اپنے ایک بندے سے بھی اتنی محبت کرتا ہے کہ قیامت نہیں آنے دے گا, ورنہ پاکستان کو کیا ملے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ ایسے وساوس کو دلوں سے دور رکھا گیا. خادم حضرات یہ خاص ایک لکھ ہے, یہ ایک بہت بڑے وسوسے کو دور کرنے کا قیمت ہے. اور ڈفرنٹ کائنڈ آف سینس آف فیتھ. سوال یہ ہے کہ ہم بہت ساری باتوں میں خدا کی یہ پابندی ہے نہیں کرتے. آخر کیوں؟ جو ایوریج زندگی میں چلتی ہیں وہ ہمارے ایمان میں بھی چلتی. ایک مکمل جب وسوسے خدا کی ذات سے ختم ہو, کبھی کوئی کہتا ہے پتہ نہیں ہوئی کوئی ہے بھی کہ نہیں, کبھی کوئی ایٹی سوچتا ہے وہ سے نہیں ہے. مگر آج کے لیکچر میں میں نے آپ کو صرف یہ بتانا کہ اگرچہ ہم اس کی وجود کو نہیں پا سکتے, اگرچہ ہم اس کی وجود کی شہادت جو ہے ہمارے پاس مکمل نہیں ہو سکتی, اگرچہ ہماری آنکھیں اسے نہیں دیکھ پاتی, اگرچہ ہمارے خیال اس کی بلند عظمت کا احاطہ نہیں کر سکتے. اور خاص طور پر پلاٹینس ایجپٹ نے کہا تھا کہ سب سے بڑا نقصان ہماری زبان کے ساتھ ہے. ہم نے اسے کاروباری مقصد کے لیے بنایا, آپس میں بات چیت کریں, اس میں زبان میں کسی زبان میں اتنی استطاعت نہیں ہے خدا کی ذات کا احاطہ کرنے. دس از دی میجر ڈیفیکٹ, دی میجر پرابلم کہ ہماری زبان میں اتنی استطاعت نہیں ہے. خو عربی ہو ہمیں عربی سب سے فصیح ہے, مگر عربی کے مصنفین بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ زبان اس قابل نہیں ہے کہ خدا شفاعت کا ارادہ فرما سکے. تو خادم حضرات ہمارے بہت سارے مسائل ہیں اس کی ذات کے بارے میں, مگر ایک مسئلہ حل ہو سکتا ہے, اور وہ مسئلہ اس کی موجودگی کا ہے کہ وہ ہے کہ نہیں ہے, وہ ہمارے پاس ہے کہ نہیں ہے. آج کے لیکچر آپ کو میں حتمی یقین دے کے گھر بھیجوں گا کہ وہ ہے کہ نہیں ہے.
الخاتم آزاد اس میں کوئی افسانے داخل نہیں ہوں گے اس میں کوئی ایسی مفروضہ بات نہیں کہیں گے کچھ سمی انٹلیکچوئل اور انٹلیکچوئلس کی باتیں نہیں ہیں یہ وہ باتیں ہیں جو آپ ہر جگہ ہر علم والا ہر سائنسدان ہر فلاسفر اس کی تصدیق کرے گا اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی کم از کم یہ جو سبحان اللہ کی ذات کے بارے میں موجود ہے اللہ کے دل سے اتار دے گا کہ ہم ایک ایسی دنیا میں ہیں جو قوانین سے بنی ہے اور جو قوانین ہے وہ کسی بہت بڑی ذہانت کے تخلیق کرتا ہے ٹو می اٹس کلیئر دیٹ وی ایگزسٹ ان اے پلان which is governed by rules and that were created, shaped by the universal intelligence and not by chance. Not by chance. Khatima Allah, kite chance banao gaye, kainat by chance ban gayi, zameen by chance ban gayi, aadmi by chance paida ho gaya, drasht by chance ho gaya, kitne halal haath chance banate phir ho gaye, مگر یہ سائنسدان بڑے اس کے قائل نہیں ہیں وہ کہتے ہیں نہیں ایسا نہیں ہے یہ لگتا کہ کسی بڑی ہائر انٹیلیجنس نے ڈیزائن کیا ہے اور وہی اسے ایکسیکیوٹ کر رہا ہے